بسم الله الرحمن الرحيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के जरिए सवालात पेश किए जाते हैं। आप भी अगर हमें अपना सवाल भेजना चाहते हो तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर को नोट फरमा लीजिए। हमारी तमाम तफासिल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपके लिए तहरीर कर दी गई हैं, बराए करम उन्हें भी देख लीजिए। बहुत से लोग हैं वीडियो देखते हैं, उन्हें टेलीफोन नंबर नजर नहीं आता, इसलिए मुझे इशारा करना पड़ता है, वरना इशारे की भी जरूरत नहीं है। हमारे यहाँ असल में बहुत से लोग हैं जो वीडियो भी देखते हैं और वो सब्सक्राइब उन्होंने चैनल नहीं किया हुआ है, तो मैं बार बार उनसे कहता हूं कि भाई हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप हमारी सपोर्ट करना चाहते हो तो इस चैनल को ज्वाइन बटन के जरिए ज्वाइन मेंबरशिप इख्तियार कर लीजिए, ताकि हम और आप मिलकर गुमराही इस समाज की दूर कर सकें और कुरान और सुन्नत की शमें रोशन कर सकें। आइए मैं आज आपको लेकर चलता हूं एक खूबसूरत सवाल की जानिब। अस्सलाम वालेकुम आकिल बाबा। वालेकुम अस्सलाम। बाबा मैं लाहौर से बात कर रही हूँ, मिसेज आबिद। मैं सबसे पहले तो मैं आपके प्रोग्राम की तारीफ करना चाहूँगी। मैं आपका प्रोग्राम बहुत शौक से देखती हूँ और आप बहुत अच्छे तरीके से रहनुमाई करते हैं। इसके लिए आपको अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ा दे। आमीन आमीन। और आप भी हमें दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह आप लोगों की हिफाजत फरमाए, अमन दे, सलामत रखे। कि बहुत से लोगों से बहुत से बातें मैंने सुनी है कि नए घर में शिफ्ट होने से पहले कुरान का ख़त्म करवाया जाए। नए घर में शिफ्ट होने से पहले कि 81 टाइम्स हर कोने में बैठकर सूरह यासीन पढ़ी जाए। कुछ लोग कहते हैं कि सूरह बकरा को घर में ऊंची आवाज़ में लगाया जाए नए घर में शिफ्ट हो जब आप हो रहे हो तो। और कुरान पाक सदका किया, कुरान पाक की तिलावत की जाए और इसके अलावा बकरा सदका किया जाए। और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी बातें हैं कि आयतुल कुर्सी चारों कोनों में पढ़ के फूका जाए। तो मैं बहुत कंफ्यूज हो रही थी, तो आपसे मैं रहनुमाई चाहती हूँ इस बारे में कि मुझे प्लीज़ इस बारे में रहनुमाई दें कि हमें असल में करना क्या चाहिए। नए घर में जाने शिफ्ट होने से पहले हमें क्या इक़दाम करने चाहिए, हमें जो हमारे शरीयत में है या हमें जिसके बारे में हुक्म है या जिसके बारे में हुक्म है। नए घर में जाने से पहले क्या करना चाहिए? आयतल कुर्सी चारों कोनों पर पढ़ना चाहिए, कीलें ठोकनी चाहिए, वगैरह वगैरह जो हम और आप देखते हैं इस समाज में। इससे पहले कि मैं आपको जवाब दूं, मोहतरमा ने मुझे बाबा कहकर पुकारा। अल्लाह का शुक्र है, बाबा कहकर पुकारने वाली बहुत सी बच्चियां हैं जो पूरी दुनिया में इस नाचीज़ को इज्जत और तकरीम से नवाजती हैं और मुझे उस आला मनसब पर इस बहुत ही खूबसूरत लक़ब से मुझे पुकारती हैं, मुझे बहुत अजीज़ हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन बच्चियों की हिफाजत फरमाए और इन्हें हमारी आँखों की ठंडक बनाए रखे, चाहे वो स्पेन में हो, अमेरिका में हो, पाकिस्तान में हो, हिंदुस्तान में हो, कहीं भी हों। हमारी अपनी बच्चियाँ हैं, हमारी अपनी बहनें हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन बच्चियों को, इन ख़वातीन को इन अमन और सलामती अता फरमाए। और ये जो घर का सवाल है, नए घर का सवाल, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे बच्चों को और बच्चियों को नए कुशादा और बड़े आरामदा घर अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। यहाँ ही नहीं बल्कि जन्नत में भी अल्लाह ताला इन्हें महलों के इनामात से नवाज दे। मुझे भी अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब के लिए अल्लाह ताला कुशादा घर का एहतमाम फरमा दे, हमारे लिए आसानी फरमा दे और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें खुशियाँ एक बार फिर नवाज दे। बहुत से लोग क्या करते हैं, जैसे आपने सुना, एक तो ये कि मिसेस नदीम इन्होंने कहा, मैं अक्सर इन बच्चियों से ये कहा करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके वालिदैन के तवस्सुत से बहुत खूबसूरत नाम आपका रखा होगा। इस तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं है कि मैं मिसेस आकिल हूँ, मिसेस नदीम हूँ, मिसेस जाहिद हूँ, बल्कि आप अपना नाम बताया कीजिए। अगर आपको नाम बताना है तो नाम बताइए। क्यों? क्योंकि किसी भी सहाबिया
یا کسی بھی ان جنتی خواتین کا نام آپ اس طریقے سے نہیں کبھی سنیں گے کہ محدثین نے یا مورخین نے یہ نقل کیا ہو کہ یہ مسز علی ہیں، بلکہ کہتے ہیں یہ فاطمہ بنت محمد ہے، یہ مسز محمد نہیں ہے، یہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، یہ خدیجہ ہیں، اور یہ عائشہ بنت ابی بکر ہیں۔ اسی طریقے سے زینب، حفصہ، ان پاک باز خواتین کے نام لیے جاتے ہیں۔ مسجد میں داخل ہوتے وقت آپ کیا کرتے ہیں؟ تحیۃ المسجد پڑھتے ہیں، یہ اس کا حق ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا ہے۔ نئے گھر میں داخل ہوتے وقت کوئی ایسی دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ کوئی ایسا طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا جو کہ ہمیں اور آپ کو کرنا چاہیے، بلکہ دعائیہ کلمات کہنے میں کوئی قباحت نہیں ہے، چاہے آپ نئے گھر میں جائیں یا پرانے گھر میں جائیں۔ نئے گھر میں آپ جائیں تو آپ یہ کہیے کہ اللہ رب العالمین اس گھر کو ہمارے لیے مبارک فرما دے، اس گھر کو ہمارے لیے سکون اور راحت کا سبب بنا دے، اس گھر کو شیاطین کے چنگل سے آزادی دلا دے، اس گھر کو شر و فتنوں کے سے محفوظ فرما لے، اس گھر میں رہنے والوں کو امن اور سلامتی عطا فرما، اس گھر میں داخل ہونے والوں کو اللہ رب العالمین اپنے انعام اور اکرام سے مالا مال فرما دے۔ آپ جو بھی دعا کریں اس گھر میں داخل ہوتے وقت، یا نئے گھر میں یا پرانے گھر میں یا کسی کے گھر میں بھی، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن یہ سوچنا کہ ذبح کر کے ہم اس کا خون بہائیں گے، ذبح کر کے ہم اس کے بکرے کو صدقہ کریں گے، ذبح کر کے ہم دروازوں پر خون لگائیں گے یا کونوں میں خون لگائیں گے، یہ ایام جاہلیت میں ہوا کرتا تھا۔ سماحت الشیخ عبدالعزیز بن باز سے یہ پوچھا گیا تو انہوں نے کہا ھذا من امر الجاہلیہ، یہ جاہلیت کے کاموں میں سے ایک کام تھے جو کہ گھروں میں داخل ہوتے وقت نئے گھروں میں لوگ ذبح کیا کرتے تھے۔ نزول المنزل، جب کسی گھر میں داخل ہوتے یا کہیں پر پڑاؤ کے لیے اترتے تو ان کا عقیدہ یہ تھا کہ یہاں جو شیاطین بیٹھے ہوئے ہیں ان کی شر سے ہم اس ذبح کو کرنے کے بعد حفاظت میں آ جائیں گے، اور یہ شرک ہے، یہ غیر اللہ کے علاوہ ذبح کرنا شرک اکبر ہے۔ من ذبح لغیر اللہ فقد کفر، جس نے اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کیا اس نے گویا کہ کفر اختیار کیا، تو یہ ناجائز ہے۔ اور پھر یہ بھی بتایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس پر لعنت ہو اللہ کی جو غیر اللہ کے لیے ذبح کرے۔ تو گھروں میں داخل ہوتے وقت جو لوگ ذبح کرتے ہیں وہ دراصل اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑا انعام دیا ہے، کشادہ گھر دے دیا ہے، نیا گھر دے دیا ہے، سر چھپانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جگہ عطا فرما دی ہے، تو اس کا شکر ادا کرنے کے لیے اپنے دوست احباب کو، بچوں کو، پیاروں کو، رشتہ داروں کو جمع کرتے ہیں اور خوشیوں میں شریک کرتے ہیں، فبیہا، یہ تو جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر آپ بھی گھر خرید رہی ہیں تو مجھے بلائیے گا اور میں انشاءاللہ حاضر ہو جاؤں گا، لیکن آپ تو خیر پاکستان میں ہیں، لیکن کہیں بھی ہوں آپ، مبارک آپ کا گھر ہو انشاءاللہ تعالی۔ لیکن اگر یہ سمجھ کر آپ ذبح کرتے ہیں کہ جناب میں ذبح کروں گا اور اس کی شیاطین کی شر سے میں محفوظ رہ جاؤں گا، تو یہ گویا کہ آپ نے شیاطین کو راضی کرنے کے لیے ذبح کیا ہے، یہ اسی زمرے میں آتا ہے جو کہ آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت کا اختیار اور اس کا حقدار بناتا ہے۔ تو کوئی ایسا کام گھر میں داخل ہو کر، نیا کام، آپ بسم اللہ پڑھ کے داخل ہوئیے، سلام کیجئے، یا دعا جو داخل ہونے کی دعا ہے یا خارج ہونے کی دعا ہے، یا اللہم اجعل ھذا منزل مبارکن، اس طرح کے الفاظ آپ کہہ سکتی ہیں کہ اللہ اس گھر کو ہم سب کے لیے مبارک کر دے، لیکن کوئی بھی اہتمام کرنے کی قطعی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نئے گھر میں داخل ہوتے وقت کسی طرح کا اہتمام کرنا ثابت نہیں ہے۔ البتہ جو ہم اور آپ کر سکتے ہیں وہ یہ کہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں گھر عطا فرما دیا ہے، ہمیں ہمارے بچوں کو سر چھپانے کی جگہ عطا فرما دی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان مبارک جگہوں کو سب کے لیے راحت کا سما بنا دے، اور اللہ رب العالمین جو بے گھر ہیں اللہ ان کو گھروں سے نواز دے، اور جن کے چھوٹے اور تنگ گھر ہیں خاص طور پر ہندوستان اور پاکستان میں، اللہ رب العالمین انہیں اپنے فضل و کرم سے کشادہ گھروں کی نعمت سے مالا مال فرما دے، اور جن کے پاس سواریاں نہیں ہیں اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے
آسان اور خوبصورت سواریاں بھی عطا فرما دے. آمین یا رب العالمین. اور جن کے پاس بیویاں نہیں ہیں اللہ رب العالمین ان کو خوبصورت ایماندار مسلمہ اور ان کی عزت اور پیار کرنے والی بیویاں بھی نصیب فرما دے. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم.